वेलकम बैक। बुलेटिन में सबसे पहले आपको बताएंगे कि साबिक डीजी आईएसआई लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड फैज हमीद को फौजी तहवील में ले लिया गया है और फील्ड कोर्ट मार्शल का अमल शुरू कर दिया गया। आईएसपीआर की जानिब से जारी करदा प्रेस रिलीज में बताया गया है कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के अहकामात की तामील करते हुए पाकिस्तान आर्मी की जानिब से टॉप सिटी केस में लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड फैज हमीद के खिलाफ की जाने वाली शिकायत की दुरुस्तगी जांचने के लिए एक तफसीली इंक्वायरी की गई। इंक्वायरी के नतीजे में लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड फैज हमीद के खिलाफ पाकिस्तान आर्मी एक्ट के तहत मुनासिब तादीबी कार्रवाई का आगाज किया गया। आईएसपीआर अलामी के मुताबिक रिटायरमेंट के बाद भी पाकिस्तान आर्मी एक्ट की मुतादिद खिलाफ वर्जियों के शवाहिद मिले हैं। इसके तहत फील्ड जनरल कोर्ट मार्शल का अमल शुरू कर दिया गया है और लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड फैज हमीद को फौजी हिरासत में ले लिया गया है। विफाकी वजीर बराए इत्तलात अता तारड़ का कहना है कि फैज हमीद के मामले को हमारे साथ ना जोड़ा जाए। आईएसपीआर की वाज़ेह प्रेस रिलीज आई है। अता तारड़ ने कहा कि फौज का एहतसाब का अपना एक इंक्वायरी सिस्टम मौजूद है। फौज मेरिट पर चढ़ने वाला इदारा है और मेरिट की बुनियाद पर ही इंक्वायरी का करता है। इन्होंने कहा कि फैज हमीद के खिलाफ टॉप सिटी से मुतालिक कुछ मामलात पाए गए। यकीनन कई महीनों तक तहकीकात चली होंगी। जो कुछ सामने आया है वो उसके बाद ही आया है। अता तारड़ ने कहा कि पाक फौज दुनिया की बेहतरीन अफवाज में आती है। यही वजह है कि उनका निज़ाम शिफाफ है। वाज़ेह पैगाम आया है कि कोई भी आईन व कानून की खिलाफ वर्जी करेगा तो भुगतेगा। वफाकी वजीर ने कहा एक सियासी जमात फैज हमीद के साथ अपना ताल्लुक जाहिर भी करती रही है। उस जमात के साथ ताल्लुक पर भी आर्मी एक्ट की खिलाफ वर्जियां की गई हैं। उन पर ये भी इल्जामात होंगे। फैज हमीद को तहवील में लेने और कोर्ट मार्शल से पाक फौज के एहतराम में इजाफा होगा। वजीर आजम शहबाज शरीफ की मुशीर बराए सियासी उमूर राना सनाउल्लाह का कहना है फैज हमीद के खिलाफ कुछ चीजें साबित हो चुकी होंगी, इसलिए फौजी तहवील में लिया गया। उन्होंने कहा कोर्ट मार्शल के अमल को फौजी तरीक़ाकार के मुताबिक आगे बढ़ना है। फैजाबाद धरने के मुआहदे में फैज हमीद के दस्तखत हैं। यकीनन इंक्वायरी के अमल में ये चीजें शामिल होंगी। फैजाबाद धरने में लोगों को मैनेज करके बिठाया गया था। उनका कहना था कि फैजाबाद धरने में लोगों को उठाने में फैज हमीद का किरदार था। सुप्रीम कोर्ट का खालिसतन हाउसिंग सोसाइटी के बारे में हुक्म था। हाउसिंग सोसाइटी के हवाले से इंक्वायरी हुई। हमें इस मामले में इसी हद तक ही महदूद रहना चाहिए। सेनेटर फैसल वाउडा का कहना है कि पाक फौज ने पैगाम दिया है कि इंसाफ के लिए अपने पराये में फर्क नहीं करते। फौज ने पैगाम दिया कि मौजूदा क़यादत ईमानदार है। बहुत बड़े बुर्ज बने हुए थे, अब इनकी भी बारी आई है, उन्होंने भी गिरना है। फैसल वाउडा के मुताबिक फैजाबाद धरना केस तो छोटा है, अभी बहुत बड़े केसेस सामने आएंगे। सेनेटर ने कहा कि आईन व कानून का नुकसान हो तो उसे इक़दामात होते हैं। ये शुरुआत है, अभी बहुत बड़े बुत गिरेंगे। आने वाले दिनों में अरशद शरीफ से मुतालिक भी हकाइक सामने आएंगे। उन्होंने कहा कि टॉप सिटी के केस में और भी कई नाम सामने आएंगे। 9 मई वालों की पुश्त पनाही करने वालों का भी एहतसाब होगा। फैसल वाडा ने कहा कि जो भी पाकिस्तान को नुकसान पहुंचाएगा अब उसका एहतसाब होगा। सियासतदानों समेत चोरियां बचाने वाले सब लोगों की बारी है। बानी पीटीआई ने अपनी जमात को स्ट्रीट मूवमेंट के लिए तैयार रहने की हिदायत कर दी। अडियाला जेल में सहाफियों से गैर रस्मी गुफ्तगू में उनका कहना था कि मौजूदा हुकूमत 2/3 अक्सरियत को कम करके आइन में तब्दीली करना चाहती है ताकि दोबारा कायजी फाइज ईसा को चीफ जस्टिस बना सके। उनका कहना था कि हुकूमत ने अगर मखसूस नशिस्तों का फैसला नहीं माना और चीफ जस्टिस को एक्सटेंशन देने की कोशिश की तो हम एहतजाज करेंगे। बांग्लादेश और पाकिस्तान के हालात का मवाजना करते हुए साबिक वजीर आजम का कहना था कि हमारे हालात बांग्लादेश से ज्यादा बुरे नहीं हैं। हसीना वाजिद ने आर्मी चीफ, चीफ जस्टिस और पुलिस चीफ अपने लगाए हुए थे। हसीना वाजिद ने जमात इस्लामी समेत तमाम अपोजिशन को दीवार से लगाया था। ये सारी चीजें पाकिस्तान में भी हुई हैं और ये हो रही हैं। उनका कहना था कि मखसूस नशिस्तें हमें नहीं दे रहे। पहले उन्होंने 2 सूबों में इलेक्शन ना करवाकर आइन की खिलाफ वर्जी की है। अब सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर अमल दरामद ना करके दोबारा आइन शिकनी की जा रही है। मैंने कभी पार्टी को स्ट्रीट मूवमेंट का नहीं कहा। 9 मई से कबल मैं पुरअमन एहतजाज की कॉल नहीं थी। ताहम अगर सुप्रीम कोर्ट के फैसले को नहीं माना गया तो मैं स्ट्रीट मूवमेंट शुरू करूंगा।
صدر مملکت آصف علی زرداری نے کہا ہے کہ ہم پڑوسی کی جنگ میں پڑنے کے نتائج کا اندازہ نہیں لگا سکے۔ اسلام آباد میں اقلیتوں کے عالمی دن کے موقع پر تقریب سے خطاب کرتے ہوئے ان کا کہنا تھا کہ اس دن کو منانے کا مقصد پاکستان کی ترقی اور خوشحالی میں پاکستان میں مختلف مذاہب سے تعلق رکھنے والوں کو خراج تحسین پیش کرنا ہے۔ انہوں نے کہا کہ سانحہ مشرقی پاکستان کے بعد جو کچھ ہوا، میری جنریشن نے اس کی آئینی گواہ ہے۔ تب سے ہمیں جس طرح تقسیم کیا گیا اور ہمیں کمزور کر کے ایک پڑوس ملک کی جنگ میں جھونک دیا گیا، یہ کسی کی غلطی نہیں بلکہ ہماری ہی غلطی تھی۔ ان کا کہنا تھا کہ آج مدرسوں میں اپنی سمجھ کے حساب سے مذہب کے بارے میں پڑھایا جا رہا ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ مودی کے بھارت میں اقلیت محفوظ نہیں ہے، اور یہ بات قائد اعظم نے اس وقت محسوس کی تھی کہ ایک دن یہ ہوگا، اور اسی وجہ سے پاکستان بنایا۔ ہمارے بزرگوں نے ہم نے قرارداد پاکستان پاس کی۔ میرے والد مسلم لیگ نون کا حصہ تھے۔ ہم نے جو بھی کیا تھا وہ صحیح تھا، لیکن عالمی طاقت ہی ہوتی ہے۔ صدر مملکت نے بتایا کہ آج غزہ میں جو میزائل جا رہا ہے وہ یہ نہیں دیکھ رہا کہ آگے مسلمان ہے یا مسیح، میزائل تو میزائل ہے۔ اگر آپ کو لگتا ہے کہ غزہ میں مسیح نہیں تو آپ غلط ہیں، سیاست میں یہ مسیحی بھی قربان ہو رہے ہیں۔ سپریم کورٹ کے فیصلے سے نون لیگ کو بڑی کامیابی مل گئی۔ سپریم کورٹ نے لاہور ہائی کورٹ کا فیصلہ کالعدم قرار دیتے ہوئے مسلم لیگ نون کے 3 ارکان قومی اسمبلی کی دوبارہ گنتی کی درخواستیں منظور کرتے ہوئے انہیں بحال کر دیا۔ چیف جسٹس پاکستان قاضی فائز عیسیٰ کی سربراہی میں سپریم کورٹ کے 3 رکنی بینچ نے قومی اسمبلی کے حلقوں NA 154، NA 81 اور NA 69 کے مختلف پولنگ اسٹیشنز میں دوبارہ گنتی کی درخواستوں پر سماعت کی۔ سپریم کورٹ نے ووٹوں کی دوبارہ گنتی سے متعلق الیکشن کمیشن کا فیصلہ بحال کرتے ہوئے نون لیگی رہنماؤں کی اپیلیں منظور کر لی اور لاہور ہائی کورٹ کا اس حوالہ دیتے ہوئے فیصلہ کالعدم قرار دے دیا۔ سپریم کورٹ نے 2-1 کی اکثریت سے الیکشن کمیشن کا فیصلہ بحال کر دیا۔ جسٹس عقیل عباسی نے اختلافی فیصلہ دیا۔ عدالت نے ووٹوں کی دوبارہ گنتی سے متعلق الیکشن کمیشن کا فیصلہ بحال کر دیا اور نون لیگی ارکان قومی اسمبلی اظہر قیوم ناہرہ، عبدالرحمان کانجو اور ذوالفقار احمد کو بحال کر دیا۔ سپریم کورٹ کا کہنا ہے کہ الیکشن کمیشن کے چیئرمین اور ممبران احترام کے حقدار ہیں، مگر بدقسمتی سے کچھ ججز اس پہلو کو نظر انداز کرتے ہوئے تضحیک امیز ریمارکس دیتے ہیں۔ سپریم کورٹ نے پنجاب کے قومی اسمبلی کے 3 حلقوں میں دوبارہ گنتی کے کیس کا اکثریتی فیصلہ جاری کر دیا، جو چیف جسٹس پاکستان قاضی فائز عیسیٰ نے تحریر کیا۔ سپریم کورٹ نے اکثریتی فیصلے میں کہا گیا ہے کہ الیکشن کمیشن آئینی ادارہ ہے اور الیکشن کمیشن کے چیئرمین اور ممبران احترام کے حقدار ہیں، مگر بدقسمتی سے کچھ ججز اس پہلو کو نظر انداز کرتے ہوئے تضحیک امیز ریمارکس دیتے ہیں۔ اکثریتی فیصلے میں مزید کہا گیا کہ ہر آئینی ادارہ اور آئینی عہدیدار احترام کا مستحق ہے۔ ادارے کے ساتھ اس وقت اضافہ ہوتا ہے جب وہ احترام کے دائرے میں فرائض سر انجام دیتے ہیں۔ عدالتی فیصلے میں کہا گیا کہ سپریم کورٹ ایک فیصلے میں طے کر چکی کہ الیکشن تنازعات کا فورم الیکشن ٹریبیونل ہے۔ سپریم کورٹ طے کر چکی کہ ہائی کورٹ وہ معاملہ دیکھ سکتی ہے جہاں الیکشن کمیشن کا دائرہ اختیار نہ ہو۔ ورکرز پارٹی کیس میں سپریم کورٹ نے کہا انتخابات کا انعقاد الیکشن کمیشن کا اختیار ہے۔ بنگلہ دیش کے نئے وزیر داخلہ سخاوت حسین نے کہا ہے کہ ملک کو چلانے والی عبوری حکومت کا سبکدوش وزیر اعظم شیخ حسینہ کی پارٹی عوامی لیگ پر پابندی لگانے کا کوئی ارادہ نہیں ہے۔ خبر رساں ادارے کے مطابق سخاوت حسین نے بتایا کہ پارٹی نے بنگلہ دیش کے لیے بہت کام کیا ہے، ہم اس سے انکار نہیں کرتے۔ گزشتہ روز بنگلہ دیش کی عبوری حکومت میں پوسٹل، ٹیلی کمیونیکیشن اور انفارمیشن ٹیکنالوجی کے وزیر اور اسٹوڈنٹ اگینسٹ ڈسکریمنیشن کے مرکزی رہنما نہید اسلام نے کہا تھا کہ شیخ حسینہ واجد وطن واپسی آئیں اور مقدمات کا سامنا کریں۔ نیب نے شاہد خاقان عباسی کے خلاف غیر قانونی بھرتیوں سے متعلق ریفرنس واپس لے لیا۔ پی ایس او میں غیر قانونی بھرتیوں سے متعلق نیب حکام کی شاہد خاقان عباسی کے خلاف ریفرنس واپس لینے کی درخواست پر سماعت ہوئی۔ سابق وزیر اعظم شاہد خاقان عباسی کراچی کی احتساب عدالت کے سامنے پیش ہوئے۔ ڈپٹی پروسیکیوٹر جنرل نیب نے ریفرنس واپس کی درخواست پر عدالت میں دلائل پیش کیے۔ عدالت نے نیب کی جانب سے ریفرنس واپس لینے کی درخواست منظور کرتے ہوئے ریفرنس چیئرمین نیب کو واپس بھیجنے کا حکم جاری کر دیا۔ نیب کے مطابق شاہد خاقان اور دیگر پر سابق ایم ڈی پی ایس او کی غیر قانونی تعیناتی کا الزام تھا۔ نیب کا کہنا ہے کہ ملزمان پر اختیارات کے ناجائز استعمال اور قومی خزانے کو نقصان پہنچانے کا الزام تھا۔
9 मई से मुतालिक बुशरा बीबी की 12 मुकदमात में जमानत की दरख्वास्त खारिज कर दी गई। रावलपिंडी की अडियाला जेल में अदालत ने बुशरा बीबी से 9 मई के मुकदमात में तफ्तीश 7 रोज में मुकम्मल करने का हुक्म दिया। अदालत ने बुशरा बीबी की 12 मुकदमात में जमानत की दरख्वास्त खारिज कर दी। अदालत ने कहा, मुलजिम जब इतने सारे मुकदमात में गिरफ्तार हो तो तफ्तीश जरूरी है। शेख रशीद, शिबली फराज, गुलाम सरवर खान, सदाकत अब्बासी, शीरी मजारी, आजम सवाती और दीगर अदालत में पेश हुए। 9 मई के 500 से जायद मुल्जिमान की हाजिरी लगाई गई। बानी पीटीआई को कमरा अदालत में पेश किया गया। अदालत ने 9 मई मुकदमात की समाअत 22 अगस्त तक मुलतवी कर दी। बानी पीटीआई, उनकी अहलिया बुशरा बीबी और दीगर मुल्जिमान की जानिब से मोहम्मद फैसल मलिक लीगल टीम के हमरा अदालत में पेश हुए। केस की समाअत इंसदाद दहशतगर्दी अदालत के जज मलिक एजाज आसिफ ने की। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान की अहलिया बुशरा बीबी के खिलाफ दर्ज मुकदमात की तफसीलात की फराहमी से मुतालिक फाइल चीफ जस्टिस को इरसाल करने के अलावा साबिक खातून अव्वल की मजीद मुकदमात में गिरफ्तारी रोकने की दरख्वास्त दीगर केसेस के साथ मुकर्रर करने की हिदायत कर दी। इस्लामाबाद में हाई कोर्ट के जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब ने बुशरा बीबी की मुकदमात की तफसीलात फराहमी की दरख्वास्त पर समाअत की। जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब ने कहा कि नैब कब अपने खुद मुख्तियार स्टेटस अपनाएगा। नैब की तरफ से बरियत के दिन वारंट गिरफ्तारी जारी होना महज इत्तफाक था? क्या 13 जुलाई की मैजिक डेट महज इत्तफाक था? नैब प्रोसिक्यूटर राफे मकसूद ने जवाब दिया कि जी बिल्कुल, ये महज इत्तफाक था। जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब ने कहा, मैं फिर नैब का ये मौक़िफ़ रिकॉर्ड कर लेता हूँ। 108 तहाइफ हैं तो क्या नैब तमाम में अलग अलग गिरफ्तारियां डालेगा? फिर ये समझाया जाए कि जब भी कोई बरियत होगी तो नैब नई गिरफ्तारी डालेगा। नैब प्रोसिक्यूटर ने कहा, बुशरा बीबी तफ्तीश में ताउन नहीं कर रही थी। 13 जुलाई को बुशरा बीबी की गिरफ्तारी महज इत्तफाक था। अदालत ने बुशरा बीबी की मजीद मुकदमात में गिरफ्तारी रोकने की दरख्वास्त दीगर केसेस के साथ मुकर्रर करने की हिदायत करते हुए केस की फाइल चीफ जस्टिस इस्लामाबाद ऑफिस को भेजने की हिदायत कर दी। सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी ने यौम आज़ादी पर कैदियों की सजाओं में 90 रोज की छूट दे दी। ऐवान सदर की जानिब से जारी किए गए एलामिये के मुताबिक सदर मुमलिकत ने सजाओं में कमी की मंजूरी आइन के आर्टिकल 45 के तहत दी है। सजाओं में कमी का इतलाक कत्ल, जासूसी और रियासत मुखालिफ सरगर्मियों में मुलविस कैदियों पर नहीं होगा। अलामिये में कहा गया है कि सजाओं में कमी का इतलाक जिना, चोरी, डकैती, अगवा, दहशतगर्दी, माली जराइम और कौमी खजाने को नुकसान पहुंचाने वाले मुजरिमों पर भी नहीं होगा। ऐवान सदर ने कहा कि सजा में कमी का इतलाक गैर मुल्की अफराद एक्ट 1946 और मुंशियात कंट्रोल एक्ट 2022 के तहत सजा याफ्ता अफराद पर नहीं होगा। अलामिये में कहा गया है कि 1/3 कैद काट चुके 65 साल से जायद उम्र के मर्द कैदियों पर सजा में कमी का इतलाक होगा। 1/3 कैद काट चुके 60 साल से जायद उम्र की खवातीन कैदियों पर भी सजा में कमी का इतलाक होगा। इसके अलावा बच्चों के साथ जेल में मौजूद खवातीन और 1/3 सजा काट चुके 18 साल से कम उम्र अफराद पर भी सजा में कमी का इतलाक होगा। साबिक विफाकी वजीर शेख रशीद का कहना है, मेरी आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर से अपील है कि आम माफी का ऐलान किया जाए। शहबाज शरीफ ने मुल्क की मईशत को तबाह कर दिया है। हुकूमत की कारकर्दगी खाक हो चुकी है। शहबाज शरीफ के पास कुछ नहीं है और ना ही कोई उनकी सुनता है। मजीद तफसीलात इस रिपोर्ट में। कभी सोचा नहीं था कि मुझे गेट नंबर 4 वाले उठा कर ले जाएंगे। रावलपिंडी अडियाला जेल के बाहर शेख रशीद की गुफ्तगू। कहा, मेरी गुजारिश उन लोगों से है जिनके साथ मेरा जन्म का रिश्ता था। मेरी आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर से अपील है कि आम मुआफ़ी का ऐलान किया जाए। शहबाज शरीफ ने मुल्क की मईशत को तबाह कर दिया है। हुकूमत की कारकर्दगी खाक हो चुकी है। शहबाज शरीफ के पास कुछ नहीं है और ना ही कोई उनकी सुनता है। कौम मर रही है, नहीं दिया जा रहा बिजली का बिल। सूबा सरहद की सूरत हाल और बलूचिस्तान की सूरत हाल इंतहाई कशीदा है। पंजाबी लस्सी पी के सोए हुए हैं। जिस दिन पंजाब जाग गया ते राह पे आ जाने ते वाह पे आ जाने। शेख रशीद ने मजीद कहा कि नवाज शरीफ किसी एक्सटेंशन नहीं देगा। शहबाज शरीफ लेट हो चुका है। हुकूमत अपना सामान बांध रही है। 31 अगस्त का दिन बहुत अहम है। अगस्त और सितंबर बहुत भारी है। सितंबर 20 तक नई हुकूमत आ सकती है। टेक्नोक्रेट हुकूमत के लिए इंटरव्यू शुरू हो चुके हैं। जो कुछ होने जा रहा है वो बहुत बुरा होने जा रहा है। नवाज शरीफ कभी भी किसी को एक्सटेंशन नहीं देगा, वरना वो अपना मुंह काला। नवाज शरीफ की बात कर रहा हूँ। शहबाज तो लेटा हुआ 90 के जाविये से।
نواز شریف کسی کو ایکسٹینشن نہیں دے گا، میرا یہ ذاتی خیال ہے، اگر دے گا تو اپنا منہ کالا کرائے گا۔ انہوں نے کہا کہ ہم نے بشرا بی بی اور بانی پی ٹی آئی کے خلاف کوئی بیان نہیں دیا، میرا ایک بندے سے تعلق ہے، پوری جماعت سے کوئی واسطہ نہیں۔ لیڈر اور ورکرز کو الگ الگ کیا جائے، لوگوں کے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے۔ پولیس نے 10 لاکھ روپے لے کر 9 مئی کے مقدمات میں نام ڈالے۔ وزیر اعظم شہباز شریف کے موقع پر قوم کو امید اور خوشیاں دینے کا ٹاسک دیتے ہوئے وزارتوں اور محکموں میں امید افزا اقدامات کی حکمت عملی کی ہدایت کر دی۔ وزارت خزانہ نے وزیر اعظم شہباز شریف کی ہدایت پر مہنگائی میں کمی اور معاشی استحکام کے لیے نئی حکمت عملی تیار کر لی، جس میں معاشی پلان کے تحت معاشی شرح نمو میں اضافہ، مہنگائی اور مالیاتی خسارہ کم کیا جائے گا۔ ذرائع نے بتایا کہ معیشت کی پائیدار ترقی کے لیے برطانوی معیشت دان کی نگرانی میں 5 سالہ پلان تیار کر لیا گیا، جو 14 اگست کو جاری کیے جانے کا امکان ہے۔ منصوبے کا افتتاح وزیر اعظم شہباز شریف کریں گے۔ مجوزہ معاشی ایجنڈے اور روڈ میپ میں 5 سالہ منصوبہ پیش کیا جائے گا۔ پلان کو اسٹیفن ڈریکن منصوبے کا نام دیا گیا ہے۔ وزارت خزانہ کے حکام نے بتایا کہ سال 2028 تک سالانہ 6% معاشی ترقی کا ہدف تجویز کیا گیا ہے، جبکہ اصلاحات سے برآمدات سال 2028 تک $60 ارب تک لے جانے کی تجویز اور نجی سرمایہ کاری کا فروغ اور برآمدات میں اضافہ ترجیح قرار دی گئی ہے۔ اصلاحات پر کامیاب عمل درآمد سے سالانہ روزگار کے 10 لاکھ مواقع پیدا ہونے کا تخمینہ لگایا گیا ہے۔ مجوزہ پلان میں توانائی اور کاروباری لاگت میں کمی کی تجویز بھی شامل ہے۔ پلان میں چین سے ٹیکنالوجی کی پاکستان منتقلی کی تجویز دی گئی ہے، جبکہ دوست ملک کے ساتھ جوائنٹ وینچرز کے ذریعے برآمدات کو فروغ دینے کی سفارش بھی شامل ہے۔ گورنر سندھ کامران ٹیسوری کی تبدیلی کے فیصلے کی خبروں پر ڈاکٹر فاروق ستار نے اتحادی حکومت سے الگ ہونے کی دھمکی دے دی۔ ایم کیو ایم کے مرکزی رہنما ڈاکٹر فاروق ستار نے گورنر سندھ کامران ٹیسوری کی تبدیلی سے متعلق بڑا بیان دے دیا۔ ان کا کہنا ہے کہ مسلم لیگ نون کی اتحادی حکومت کے قیام کے وقت یہ طے ہوا تھا کہ سندھ کے گورنر کامران ٹیسوری ہی رہیں گے۔ نون لیگ حکومت کی تشکیل کے وقت اپنے کیے وعدوں کا پاس رکھے۔ انہوں نے کہا، اگر مسلم لیگ نون کی حکومت نے یک طرفہ طور پر گورنر سندھ کو تبدیل کرنے کا فیصلہ کیا تو ایم کیو ایم پاکستان کا مسلم لیگ نون کی حکومت میں رہنے کا کوئی جواز نہیں رہے گا۔ متحدہ رہنما کا مزید کہنا تھا، اس سے قبل بھی کامران ٹیسوری کو ہٹانے سے متعلق قیاس آرائیاں ہوتی رہی ہیں۔ بار بار ایسی قیاس آرائیوں سے ہیجان پیدا ہوتا ہے۔ کراچی کے مختلف علاقوں میں بارش کے بعد موسم خوشگوار ہو گیا۔ محکمہ موسمیات کے مطابق بارش کا سلسلہ آج بھی جاری رہنے کا امکان ہے۔ کراچی میں رات گئے بادل برس پڑے، کہیں ہلکی تو کہیں تیز بارش، جل تھل ایک ہو گیا۔ ملیر، شاہ فیصل، نارتھ ناظم آباد، گلشن اقبال، گلستان جوہر، شارع فیصل، اسٹیڈیم روڈ پر بارش، صدر، آئی چندریگر روڈ، ایم اے جناح روڈ، سولجر بازار اور اطراف کے علاقوں میں بھی رمجھم۔ محکمہ موسمیات کی بارش کا سلسلہ وقفے سے جاری رہنے کی پیشگوئی کی گئی ہے۔ یوم آزادی کی آمد سے قبل تیاریاں بھی زوروں شور سے جاری ہیں۔ شہر قائد کے مختلف بازاروں میں اسٹالز لگ گئے، شہری بڑی تعداد میں خریداری میں مصروف ہیں۔ تفصیلات اس رپورٹ میں۔ جیوے پاکستان، ملک بھر میں جشن آزادی کی تیاریاں عروج پر، سبز ہلالی پرچموں کی بہار۔ ملک بھر میں یوم آزادی کی مناسبت سے تیاریاں بھرپور انداز میں جاری ہیں۔ جشن آزادی کے سلسلے میں سجائے گئے بازاروں میں گہما گہمی شروع ہو چکی ہے۔ سٹالز پر بچوں کے لیے ماسک، بیچز، گھڑیاں، پونیاں، کیچر، چوڑیاں اور ٹوپیاں بھی رکھی گئی ہیں۔ کوئی بازاروں میں گھروں کو سجانے کے لیے قومی پرچم کی خریداری کر رہا ہے تو کوئی چھوٹی جھنڈیاں اور بیچز خریدنے میں مصروف ہے۔ کچھ لوگ خواتین اور بچوں کے لیے سبز ہلالی رنگ کی چوڑیاں خرید رہے ہیں۔ دکانداروں کا کہنا ہے کہ اس بار گزشتہ برس کی نسبت چیزوں کی قیمتیں بہت زیادہ ہیں۔ شہری کہتے ہیں بچوں کی فرمائش پر خریداری کا سلسلہ جاری ہے۔ ہر شخص وطن سے محبت کا اظہار اپنے ہی انداز میں کر رہا ہے۔ کسی کو گاڑی کے لیے جھنڈا چاہیے تو کوئی موٹر سائیکل پر جھنڈی لگوا رہا ہے۔
پیرس اولمپکس کے مقابلے اختتام پذیر ہو گئے۔ امریکہ تمغوں کی دوڑ میں سب سے آگے رہا، جبکہ چین کا فہرست میں دوسرا نمبر رہا۔ پیرس اولمپکس 2024 کے مقابلے اختتام کو پہنچ گئے۔ اولمپکس میں تمغوں کی دوڑ امریکہ نے جیت لی۔ فرانسیسی دارالحکومت پیرس میں منعقدہ اولمپکس 2024 میں امریکہ 40 گولڈ میڈلز جیتنے کے بعد سر فہرست ہے، جبکہ امریکی ایتھلیٹس نے 42 سلور، 42 برونز میڈل بھی جیتے ہیں۔ اولمپکس گیمز میں امریکہ کی مجموعی تمغوں کی تعداد 126 رہی۔ چین 40 گولڈ اور 27 سلور میڈل سمیت 91 تمغے جیتنے میں بھی کامیاب ہوا اور فہرست میں دوسرے نمبر پر رہا۔ جاپان نے 20 گولڈ میڈل سمیت 45 میڈل جیتے۔ امریکہ نے مسلسل چوتھے اولمپکس میں میڈل ٹیبل پر پہلا نمبر لیا۔ یاد رہے کہ پیرس اولمپکس 2024 میں پاکستان کے ایتھلیٹ ارشد ندیم نے پاکستان کو بھی 40 سال بعد گولڈ میڈل دلوایا ہے۔ ارشد ندیم نے اولمپکس میں جیولن تھرو کے مقابلے میں گولڈ میڈل حاصل کرنے کے ساتھ ساتھ اولمپکس کا 100 سالہ ریکارڈ بھی توڑا ہے۔ گولڈ میڈلسٹ ارشد ندیم کا کہنا ہے کہ ٹوکیو اولمپکس کے بعد پیرس اولمپکس کے لیے بہت محنت کی تھی۔ 2016 میں پہلا انٹرنیشنل ایونٹ کھیلا۔ 8 اگست کو محنت کا پھل ملا۔ میرے کوچ سلمان بٹ نے بہت ساتھ دیا، انہوں نے مجھے ہمت نہیں ہارنے دی۔ تفصیلات میاں چنو سے اس رپورٹ میں۔ پیرس اولمپکس کے جیولن تھرو کے مقابلے میں پاکستان کا نام روشن کرنے والے قومی ہیرو ارشد ندیم کا کہنا ہے کہ قوم کا پیار دیکھ کر مجھے تو خوشی کے مارے نیند ہی نہیں آ رہی۔ پیرس اولمپکس کے گولڈ میڈلسٹ ارشد ندیم کا کہنا تھا، ٹوکیو اولمپکس کے بعد پیرس اولمپکس کے لیے بہت محنت کی۔ 2016 میں پہلا انٹرنیشنل ایونٹ کھیلا۔ 8 اگست کو محنت کا پھل ملا۔ میرے کوچ سلمان بٹ نے بہت ساتھ دیا، انہوں نے مجھے ہمت نہیں ہارنے دی۔ فیلڈنگ بڑی اچھی تھی، ٹریننگ بہت کی تھی اور پیچھے پوری قوم کی دعائیں اتنی زیادہ تھیں کہ مجھے پوری امید تھی کہ اس بار گولڈ میڈل ہی جیتوں گا۔ ان کا کہنا تھا 2022 میں نے کامن ویلتھ مقابلوں میں 90 میٹر کا ریکارڈ توڑا تھا۔ میری ہر بار کوشش ہوتی ہے کہ بہتر سے بہتر کروں۔ پہلی تھرو میں جب رنر اپ تھوڑا خراب ہوا تو فاؤل کر دیا تاکہ انجری نہ ہو، اور پھر اگلی تھرو میں محنت کی اور اللہ کے فضل سے ریکارڈ تھرو ہوئی۔ انہوں نے اپنی بات جاری رکھتے ہوئے کہا کہ جب دوسری تھرو کی 92 کی تو اس وقت 90% یقین ہو گیا تھا کہ گولڈ میرا ہی ہے، لیکن اس مقابلے میں ورلڈ چیمپئن شریک تھے، اسی لیے آخری دم تک محنت جاری رکھی اور محنت کا صلہ بھی ملا۔ ارشد ندیم کا کہنا تھا کہ گھٹنے کی سرجری کے بعد 2 مرتبہ انجری ہوئی، لیکن میرے کوچ اور فزیو نے بہت محنت کی، اس پر دونوں کا بہت شکریہ ادا کرتا ہوں۔ پوری قوم کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے مجھے اتنا پیار اور محبت دی۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے NTN نیوز۔